बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोर्ट कहानी के साथ मैं हूं बिशारत राजा और आप देख रहे हैं ऑनलाइन डिजिटल ऑफिशियल टीवी। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तौहीन अदालत के हवाले से एक अहम केस ज़ेर समाअत था और केस राना गिलगित बल्तिस्तान के साबिक़ चीफ जज राना शमीम और दिगर के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई हो रही थी। केस ज़ेर समाअत था इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनुल्लाह की अदालत में। जब केस शुरू हुआ तो उस वक़्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में राना शमीम, उनके वकील लतीफ़ अफरीदी, द न्यूज़ के इन्वेस्टिगेटिव एडिटर अंसार अब्बासी और उनके द न्यूज़ के एडिटर आमिर गौरी भी अदालत के सामने पेश हुए। अदालत ने मीर शकील उर रहमान को अदालत से मुकम्मल इस्तिस्ना दे दिया है, जो जंग जियो ग्रुप के एडिटर इन चीफ हैं। तो केस की समाअत जब शुरू हुई तो उस वक्त चीफ जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने पूछा राना शमीम से ये पूछा कि आपने शोकाज नोटिस का जवाब जमा क्यों नहीं करवाया। तो उस पर उन्होंने कहा कि मेरे वकील लतीफ़ अफरीदी एडवोकेट आ रहे हैं, वो आकर जवाब जमा करवाएंगे। मैंने 4 दिन कबल उनको जवाब दे दिया था, वो आकर जवाब जमा करवाएंगे। लतीफ़ अफरीदी एडवोकेट जब अदालत के अंदर कमरा अदालत में पहुंचे तो उन्होंने आकर अपना अदालत को जवाब जमा करवाया। तो चीफ जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने उनसे इस्तफसार किया, उनसे पूछा कि असल इसकी जो बयान अल्फी है इसका असल कहाँ है, वो अदालत में पेश करे। तो लतीफ़ अफरीदी एडवोकेट ने अदालत को बताया कि असल लंदन में पड़ा हुआ है और एक लॉकर में मौजूद है। वो हम और उसकी हमने जो जवाब जमा करवाया उसमें कुछ मदरजात लिखे हैं उस हवाले से। तो इस मौका पर चीफ जस्टिस ने अदालती मावन फैसल सिद्दीक साहब को रोस्टर पर बुलाया और उनसे पूछा कि आप अदालत को बताएं कि जो बयान अल्फी शाया हुई है इस पर रिपोर्टर के क्या जिम्मेदारी बनती है। तो उन्होंने अदालत को बताया कि जो बयान अल्फी शाया हुई है, बयान अल्फी शाया करने से कबल, ये स्टोरी शाया करने से कबल ज़रूरी था कि तमाम फ्रीकैन से रब्ता किया जाए, उनका मौक़िफ़ जाना जाए। तो चीफ जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने यहाँ रिमार्क्स दिए कि रिपोर्टर ने बादी नज़र में ऐसा लग रहा है कि रिपोर्टर ने सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार से रब्ता नहीं किया। तो उस पर फैसल सिद्दीकी जो मावन अदालत बने हैं उन्होंने कहा कि अगर ये दस्तावेज़ात जो डॉक्यूमेंट्स थे ये अगर वो ज़ाती लुयत की है, ज़ाती है, तो इस पर तौहीन अदालत का मुकदमा नहीं बनता। तो ये क्योंकि उन्होंने तो इस पर राना शमीम ने अदालत को बताया कि मैंने ये उस वक़्त की बात है जब चीफ जस्टिस साकिब निसार पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस थे, उस वक़्त की बात है। वो गिलगित बल्तिस्तान गए हुए थे, तो ये शाम का वक़्त था, हम चाय पी रहे थे, तो उन्होंने ये बात उस वक़्त कही। तो इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि आपका ज़मीर उस वक़्त क्यों सोया हुआ था, आप क्यों नहीं जागे। अगर एक चीफ जज के सामने दूसरा चीफ जस्टिस ये बात कर रहा है तो फिर ये कैसे मुमकिन है कि वो खामोश रहे। अगर मेरे सामने कोई, आपने ये बात उस वक़्त अदालत के सामने क्यों नहीं रखी। अब 3 साल के बाद ये बात आपने मंजर आम पर लाई है, ये खुफिया दस्तावेज़ात मंजर आम पर लाई हैं और बयान अल्फी दिया है। इसके मकासद क्या है। आपने जो बयान अल्फी दिया है ये तो सीधा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जजेस पर अटैक है। जिस बयान अल्फी में आपने जिस जज के बारे में जिक्र किया है, आपको ये मालूम हो कि उस वक़्त जस्टिस आमिर फारूक मुल्क से बाहर छुट्टियों पर थे और नवाज शरीफ एक मखसूस शख्स, चीफ जस्टिस से एक मखसूस शख्स का नाम नहीं लिया बल्कि एक मखसूस शख्स का, और मखसूस शख्स से मुराद उनका इशारा साबिक़ वज़ीर पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की तरफ था, जिनकी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील लगी हुई थी, ज़ेर समाअत थी, उनको अदालत से रिलीफ दिया जाए उनकी ज़मानत के हवाले से। तो उन्होंने कहा कि मखसूस शख्स के जब केस यहाँ पर ज़ेर समाअत था तो इस केस की समाअत जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस मियां गुल हसन और रंगजेब कर रहे थे। मेरे दूसरे जज, इस अदालत के जज जस्टिस आमिर फारूक मुल्क से बाहर थे। आपको ये पता होना चाहिए, उन्होंने ये बात जोर देकर कही अपने नमाज के दौरान कि यह इस्लामाबाद की अदालत के मुअज़्ज़ज़ जजेस किसी पर दरवाज़ा नहीं खोलते,
اور نہ کسی کو جرت ہے کہ وہ ہمیں ڈکٹیٹ کر سکے. آپ کی بیان الفی سے بادی نظر میں یہ تاثر ملتا ہے کہ ہم نے میاں محمد نواز شریف کے حوالے سے جو فیصلے دیے ہیں, اس عدالت نے جو فیصلے دیے ہیں, وہ کسی دباؤ کے تحت دباؤ پہ آ کر دیے ہیں. ہم نے کسی کی ڈکٹیشن لی ہے, ایسا نہیں ہے. انہوں نے دوران سماعت ریمارکس دیے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس سابق جسٹس شوکت صدیقی نے دروازہ کھولا تھا, اس کے بعد ہم نے دروازے مکمل طور پر بند کر دیے ہیں. ہم اپنے دروازے کسی پر خود نہیں کھولتے. انہوں نے پشاور ہائی کورٹ کے سابق چیف جسٹس سیٹھ وقار کے حوالے سے بھی بات کی کہ سیٹھ وقار کو کوئی اس لیے دباؤ میں نہیں لا سکتا تھا, ان پر کوئی اثر انداز نہیں ہو سکتا تھا کہ انہوں نے ہمیشہ اپنے دروازے دوسرے لوگوں پر بند کیے. اور ہم نے بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز, مجھے اپنے ججز پر پورا مکمل اعتماد ہے اور اعتبار ہے کہ ہم اپنے دروازے کسی پر نہیں کھولتے, اور نہ ان کو جو ہے وہ ہم کسی دباؤ میں آتے ہیں. ہم آزاد عدلیہ کے لیے, یہ آزاد عدلیہ ہے اور ہم آزادانہ فیصلے کرتے ہیں. اس موقع پر لطیف افریدی ایڈوکیٹ جو رانا شمیم کے وکیل ہیں, انہوں نے عدلیہ کو بتایا, انہوں نے موضوع جج کے سامنے یہ بات رکھی کہ میری ساری زندگی, ساری جد و جہد عدلیہ کی آزادی کے لیے اور رولز آف لا کی حکمرانی کے لیے رہی ہے. اس موقع پر چیف جسٹس عطر من اللہ نے اٹارنی جنرل پاکستان سے مکالمہ کرتے ہوئے یہ بات کہی کہ اٹارنی جنرل صاحب, آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جو لطیف افریدی ایڈوکیٹ کے ہاتھ میں چھڑی ہے, یہ چھڑی کس مقصد کے لیے, میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ یہ چھڑی رولز آف لا کی حکمرانی کے لیے ہے. ان کی ساری زندگی آزاد عدلیہ کی جدوجہد کے لیے گزری ہے. ان کی قربانیاں ہم نہیں بھول سکتے. انہوں نے آزاد عدلیہ کے لیے جو قربانیاں دی ہیں, انہوں نے رولز آف لا کی حکمرانی کے لیے اس ملک کے لیے بڑی جدوجہد کی. ان کی ساری زندگی اسی میں گزری ہے. اس موقع پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عطر من اللہ نے کہا کہ اصل بیان الفی کے حوالے سے ہمیں عدالت کو بتایا جائے کہ وہ آپ کب جمع کروا رہے ہیں. اگر پیر تک یعنی 13 دسمبر اگر پیر تک یعنی 13 دسمبر تک بیان الفی عدالت میں جمع نہ کروائی گئی اصل بیان الفی, تو پھر ہم رانا شمیم پر توہین عدالت کا فرد جرم عائد کریں گے. تو بادی نظر میں عدالت سے باہر لطیف افریدی ایڈوکیٹ نے میڈیا کے نمائندوں سے یہ بات کرتے ہوئے یہ بات کی جب ان سے ایک رپورٹر نے سوال کیا کہ کیا جو بیان الفی آپ نے دیا شائع کرنے کے لیے اس کے مندرجات سے آپ اتفاق کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ میرا موکل اس کے مندرجات سے اتفاق کرتا ہے, لیکن جب سوال پوچھا گیا کہ کیا یہ توہین عدالت بنتی ہے تو اس پر انہوں نے کہا کہ آپ کا سوال آپ کی شکل سے بھی بدتر ہے. بادی نظر میں مجھے لگ نہیں رہا کہ اصل بیان الفی جو ہے وہ عدالت میں جمع کروائی جائے. ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایڈوکیٹ جنرل نے آج کمشنر اسلام آباد کو خط لکھا ہے کہ رانا شمیم کا نام ECL میں ڈالا جائے, کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں توہین عدالت کے خلاف ان کی کارروائی ہو رہی ہے اور عدالت نے 13 دسمبر کو تاریخ رکھی ہے. ان کا نام ECL میں ڈالا جائے کہ کہیں رانا شمیم جو ہے وہ ملک چھوڑ کر باہر نہ چلے جائے. اس حوالے سے انہوں نے کمشنر کو خط لکھ دیا ہے. تو رانا شمیم نے جو بیان الفی عدالت میں رانا شمیم نے شکایت نوٹس کے جواب میں جو عدالت میں جواب جمع کروایا, اس میں انہوں نے یہ کہا کہ سوشل میڈیا پر جو بات چل رہی ہے, جو بیان الفی کے حوالے سے تحریر چل رہی ہے, اس کے مندرجات سے میں اتفاق کرتا ہوں, اس سے انکار نہیں کرتا. یہ بات سپریم کورٹ آف پاکستان کے سابق چیف جسٹس ثاقب نثار اور میرے درمیان گلگت بلتستان میں ہوئی. جب ثاقب نثار اپنی فیملی کے ہمراہ چھٹیوں پر گلگت بلتستان میں گئے ہوئے تھے, تو اس وقت ہم یہ چائے پی رہے تھے اور اس کی گواہ میری مرحومہ بیوی ہے. میں نے اپنی بیوی کو یہ بات اس وقت بتائی تھی کہ یہ میں بات آن دی ریکارڈ رکھوں گا اور لیکن مناسب وقت پر رکھوں گا, اور میں نے اسی وقت یہ بیان الفی لکھوائی تھی جو لندن میں پڑی ہوئی ہے اور جو لندن میں لاکر میں پڑی ہوئی ہے اور وہ سیلڈ ہے. لیکن اس حوالے سے میں نے کوئی بیان الفی باہر پبلک کرنے کے لیے شائع کرنے کے لیے نہیں دی. تو ناظرین عدالت نے اسلام آباد ہائی کورٹ نے
رانا شمیم کو 13 دسمبر کو اصل بیان حلفی جمع کرانے کے لیے وقت دیا ہے، اور یہ ساتھ یہ احکامات جاری کیے ہیں کہ اگر 13 دسمبر کو اصل بیان حلفی عدالت میں جمع نہ کروائی گئی تو آپ پر توہین عدالت کی کارروائی ہوگی اور آپ پر توہین عدالت کے حوالے سے فرد جرم عائد کر دی جائے گی۔ تو ناظرین، اپنے میزبان بشارت راجہ کو اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔